کہنا ہے کہ ہمارا ہمارا زندگی کو قرینے میں دیکھنا علی جناب سب کی توجہ چاہوں گا حاجی صاحب پاشا صاحب ہمارا زندگی کو قرینے میں دیکھنا یعنی کہ حاجیوں کے سفینے میں دیکھنا ہمارا زندگی کو قرینے میں دیکھنا يعني کہ حاجیوں کے سفینے میں دیکھنا اور اجمیر کی گلیوں میں ہمیں دیکھنے والوں ایک دل کو آئے گا کہ مدینے میں دیکھنا يا خاجة تمہارے دیوانے امید Thank you.